भाई लोग पहले इस वीडियो को देखते हैं. ده الشهر وزيادة ده خبراني ده تركاري وده شان خرس ده وطن حال देखो ये वीडियो देख लिया आप लोगों ने, किस तरह सैड वीडियो है. इसको अब हम ना बाद में इसके बारे में बात करेंगे. पहले सुनते हैं कि पठान भाई क्या कह रहा है. ये जो आप वीडियो देख रहे हैं, आपको अजीब सा लग रहा होगा कि ये वीडियो है कहाँ का. ये वीडियो अफगानिस्तान कैपिटल काबुल के शहर का वीडियो है. जरा देखिए काबुल सिटी में कैसे सर्दियों में और गर्मियों में सड़क किनारे लड़कियां और औरतें बैठकर वो सब्जियां बेच रही है. इसमें कोई बुरी बात नहीं है कि कोई वुमेन या कोई गर्ल या कोई लड़की सड़क किनारे बैठ के सब्जी बेच रही है. अजीब बात तो यह है कि अफगानिस्तान में एजुकेशन पर रिस्ट्रिक्शन लगाए हुए हैं, स्कूल पर पाबंदी लगाई है, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटियां लड़कियों का बंद है, और वही लड़कियां वही औरतें सड़क किनारे बैठकर सब्जियां बेच रहे हैं. ये बड़ी अजीब बात है. सब्जी बेचने के लिए कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वही लड़की अगर पढ़ने जाएगी तो उसके आगे बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स है, बहुत बड़े चैलेंज है, बहुत बड़ी दिक्कतें हैं. ट्विटर एक्स ऐप पर जो है वो पठान भाई जान के साथ मैं बहुत ज़्यादा सहमत हूँ. बहुत अच्छी बातें की, क्योंकि बहुत ज़्यादा हैरानगी इसलिए हो रही है कि यही औरतें जो बैठी है, इसके बच्चियाँ हैं जो है वो स्कूल जाने की इजाज़त नहीं रखती. लेकिन यहाँ वो कोई कुछ बात नहीं है. अफ़गानिस्तान में अभी ये तालिबान जो कर रहे हैं, काबुल में इस तरह भी होता है कि कभी कभार अगर कोई लड़की या कोई औरत अकेले जा रही हो तो उससे पूछा जाता है कि आपका मर्द कहाँ है, आप अकेले क्यों हो. अगर काबुल में मैंने सुना है कि काबुल में थोड़ा होता है, लेकिन दूसरे जो शहर है जलालाबाद और इस तरह जो सिटीज़ है इसमें ज़्यादा हो रहा है. सोचो ना कि वहाँ पर इस तरह हो रहा है, उसमें प्रॉब्लम है कि आप अकेली जा रही हो, लेकिन यहाँ पर आप सड़क पर बैठकर वहाँ पर ना सब्जियाँ बेच रही हो, वो ना प्रॉब्लम नहीं है. ये मानता हूँ मैं कि काम है, जैसा पठान भाई जान कह रहा है कि काम है, चाहे वो डॉक्टर हो, कोई भी फील्ड हो ना, काम होता है. लेकिन ये डबल माइंडेड और डबल स्टैंडर्ड रखने वाले तालिबान ये क्या खिचड़ी पका रही है, ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये लोग किस तरह के लोग हैं, क्या सोच रहे हैं. ये कभी समझ में नहीं आएंगे. ये इस तरह के लोग हैं. देखते हैं आगे. अफगानिस्तान से कुछ अकाउंट बनाए गए हैं जिसमें जो है वो हिंदुस्तान में जो है एक औरत आई थी बाइकर अपने हस्बैंड के साथ, उनका रेप हुआ हिंदुस्तान में, और फिर पाकिस्तान में एक लड़की का रेप हुआ. वो दोनों तस्वीरें उठा के और फिर अफगानिस्तान के अंदर एक जो है औरत आई है टूरिस्ट घूमने के लिए, व्लॉग कर रही है, तो उसके साथ लोग जमा होकर खड़े हैं. तो ये तस्वीरें लगा के वो बता रहे हैं कि वुमेन राइट्स इन इंडिया, वुमेन राइट्स इन पाकिस्तान एंड वुमेन राइट्स इन अफगानिस्तान. तो भाई मैं वो तस्वीरें देखकर मुझे बड़ी हंसी आई कि भाई ये लोग बताना क्या चाह रहे हैं अफगानिस्तान के तालिबान. दूसरों की औरतें जो बाहर देश से आई है अफगानिस्तान के अंदर, उन्हें इज्जत दे रहे हैं. उन्हें देते हुए इज्जत जो है वो ट्विटर पे दिखा रहे हैं कि देखो हम कितनी रिस्पेक्ट करते हैं. लेकिन अपनी माएँ और बहनें सड़क पे बैठ कर या तो भीख मांग रही है, या तो सड़क किनारे जमीन के ऊपर बैठ के टांगे फैला के सब्जियां बेच रही है. लेकिन ये चीज़ जो है ये इनको नहीं दिखता, और कहते हैं कि औरतें जो हैं अफगानिस्तान में बड़ी सेफ हैं. इसमें कोई शक नहीं है, और ये तालिबान की वजह से सेफ नहीं है अफगानिस्तान. हाँ, हंसी की बात तो है, बहुत ज़्यादा हंसी की बात है, क्योंकि ये लोग एक पिक्चर लगाते हैं जहाँ पर एक टूरिस्ट आता है, इंडिया, बेकारिस्तान, अफ़गानिस्तान, और वहाँ पर कितना मोहब्बत मिलता है, वहाँ पर इज्जत मिलती है. अच्छा, एक बात और,
तालिबान को किसी ने दिखाया है कि इंडिया में रोजाना लाखों की तादाद में लड़कियां एजुकेशन के लिए घर से बाहर जाती हैं। हर एक गली मोहल्ले में ना एक स्कूल है, हर एक जगह पर यूनिवर्सिटी है। प्राइवेट कोर्सेस और प्राइवेट ट्यूशन की तो बात मत कर भाई साहब, ये तो करोड़ों के तादाद में है। वहाँ पर ना आप उस पिक्चर को लगा दो और फिर उसके साथ आप लगा दो ये औरतों की पिक्चर जो सब्जियां बेच रही है, जिसको इजाज़त नहीं है, जो रो रही है। सोशल मीडिया पर पिक्चरें आती है ना, जो लड़कियां रो रही है कि हमें एजुकेशन हासिल करने की इजाज़त ही नहीं दी जा रही, उसकी पिक्चरें लगा दो भाई साहब। आप सिर्फ एक बात और जो पठान भाईजान ने किया, वो बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा लगा कि बहुत ज़्यादा हंसी इसलिए आ रही है कि ये लोग ना दूसरी की औरतों की इज्जत करने में ना बहुत ज़्यादा आगे। एक्स पर अकाउंट बना दो, एक्स से भी एक गंद बना है, कोई भी जाकर वहाँ पर अकाउंट बना सकता है। तालिबान जाकर 3-4 अकाउंट खोल दो, वहाँ पर पिक्चरें लगा दो कि फ़लान का मुल्क में इस तरह होता है और यहाँ पर उस तरह होता है, यहाँ पर इस तरह होता है। यही अफ़गानिस्तान में नहीं होगा, लेकिन अफ़गानिस्तान की जो सिस्टम है इतना खामोश है कि वो मीडिया तक आता ही नहीं है। चाहे वो अगर कोई बड़ा यूट्यूबर ना हो, लेकिन होता है। मुझे बिलीव है दुनिया में कोई भी इस तरह जगह नहीं होगी जिसमें इस तरह जानवर नहीं रहते, जिसमें औरतों के लिए कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। लेकिन अगर आप लोग मानते हो कि हमें इज्जत देने वाले हैं और इस तरह करते हैं, उस तरह करते हैं, तो ये आप लोगों की गलत फहमी है, क्योंकि आप लोगों को इज्जत देने की वो इल्म नहीं है। आप नहीं जानते कि इज्जत क्या होती है। अपनी औरतों से सब कुछ ना स्टार्ट, वो कहता है ना, जो अब आपको कोई चीज़ अच्छी करनी होगी तो अपने घर से शुरू करो। आप अपने घर से शुरू नहीं कर सकते और बात करते हो कि हम दूसरों को इज्जत देंगे। देखते हैं आगे। औरतें भाई, अफगानिस्तान में औरत की इज्जत सब करते हैं, तालिबान से पहले भी करते थे। जब तालिबान का नामो निशान नहीं था तब भी हम लोग जो है वो माँ बहन की इज्जत करते थे। और पूरी दुनिया में रिकॉर्ड है अफगानिस्तान के पठानों की कि हम किसी की माँ बहन को बुरी नज़र से नहीं देखते, किसी के माँ बहन को हम बुरी नज़र से नहीं देखते। तो हम रिस्पेक्ट करते हैं औरत जात की। लेकिन स्कूल पर पाबंदी इस्लाम में कहीं भी नहीं है कि आप जो है लड़कियों के स्कूल पे पाबंदी लगाओ ताकि वो पढ़ लिख ना सके। लेकिन आज आप देखिए अफगानिस्तान के अंदर जब एक लड़की या औरत बीमार होती है, उसे जो है वो मेल डॉक्टर के पास जाना पड़ता है, कोई भी बीमारी हो उसकी। और यही सिलसिला चलता रहेगा, ये आगे भी चलता रहेगा। लेकिन खुद गवर्नमेंट जिसने लड़कियों के स्कूल बंद किए हुए हैं, उनकी अपने घर की औरतें जब बीमार होती हैं तो वो उन्हें कतर लेके जाते हैं कि वहाँ पे कोई लेडी डॉक्टर मिले। वो कतर में ले जाके लेडी डॉक्टर को दिखाते हैं अपने घर की औरतों को। लेकिन अफगानिस्तान की औरतों के ऊपर स्कूल बंद है, कॉलेज बंद है, यूनिवर्सिटियाँ बंद है। बच्चियाँ पिछले 3 साल से नहीं पढ़ रही तो ज़िंदगी तो बर्बाद हो गई। सोचिए एक बच्ची के ऊपर 3 साल 3.5 साल कंटिन्यू आप स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी बंद कर दो तो फ्यूचर क्या होगा उसका। अफगानिस्तान में ना कोई लेडी डॉक्टर मिलेगी आपको, अफगानिस्तान में ना कोई पढ़ी लिखी औरत मिलेगी आपको, कुछ भी नहीं मिलेगा अफगानिस्तान में। बस यही अफगानिस्तान। वेलकम टू काबुल भाई, आओ काबुल की सड़कों पे अफगानिस्तान की औरतें बैठ के जो है वो सब्जियां बेच रही है, रोड किनारे जो है वो सब्जियां बेच रही है या बच्चों को गोद में लेके भीख मांग रही है। ये है अफगानिस्तान की सिचुएशन, ये है अफगानिस्तान की हालत। भले अफगानिस्तान को जितना भी डेवलप कर दे लोग, जितनी सड़कें बनाए, जितने कुछ भी कर ले, जितनी तरक्की करे, लेकिन जिधर माँ बहन की इज्जत नहीं, वो देश कभी भी नहीं बन सकता। उस देश में कोई भी रहना नहीं चाहेगा। बहुत सारे अफगानिस्तान के लोग आज भी अफगानिस्तान छोड़ छोड़ के भाग रहे हैं। जो आउट ऑफ कंट्रीज है वो अफगानिस्तान नहीं जाना चाहते। मैं खुद अफगानिस्तान नहीं जाना चाहता, ये हालत में तो बिल्कुल भी नहीं जाना चाहता। बिल्कुल बिल्कुल, आपकी बात बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। आप कह रहे हो कि अफ़गानिस्तान में जो
نعرے چیغے لگاتے ہیں یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ افغانستان میں عورتوں کی عزت ہوتی ہے، اس طرح ہوتا ہے، اس طرح ہوتا ہے۔ عورتوں کی عزت نہیں ہوتی، 100% کلیئر کٹ کہتا ہوں کہ عورتوں کی عزت نہیں ہوتی۔ یہاں پر یہ لوگ جیسے کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، اسلام ہے، یار یہ لوگ نا کمپلیٹلی کاپی کرتے ہیں بیکارستان سے۔ یہ بات بیکارستان بھی اگر کوئی بات میں پھنس جائے تو مسلمان ہیں، یہ بھی کہتے ہیں مسلمان ہیں۔ میں یہ مانتا ہوں کہ اگر عورت بری ہو، اگر کوئی ساری نہیں، اگر ایک عورت بری ہو، چاہے وہ افغانستان میں ہو، ناروے میں ہو، فلسطین میں ہو، انڈیا میں ہو، کہیں پر بھی ہو، وہ بری ہے، لیکن ساری تو بری نہیں ہے نا۔ آپ کس طرح کر سکتے ہو کہ سارے پر پابندی لگا دو، ایجوکیشن کو سٹاپ کرو؟ اور آپ نے یہ بھی دیکھو نا کہ ایک لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے وہاں پر، جو جیسے پٹھان بھائی کہہ رہا ہے کہ لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے، اور لوگ نا مرد ڈاکٹروں کے لیے اپنے عورتیں وہاں پر جاتے ہیں اور دکھاتے ہیں۔ میں یہاں پر ناروے میں نے کام کیا ہاسپٹل میں نے دیکھا ہے کہ یہاں پر نارویجن جو اتنا اوپن مائنڈڈ لوگ ہیں نا، اتنے اوپن مائنڈڈ لوگ ہیں، یورپین ہے، ڈیموکریسی ہے، سب کچھ نا، اس کے لیے نا وہ ایک عورت جا رہی ہے منی اسکرٹ میں جا رہی ہے، کچھ بھی کر رہی ہے اس کا کام، لیکن پھر بھی یہ لوگ ہاسپٹل آتے ہیں۔ کہیں بہت زیادہ ہوا ہے، بہت سے عورتیں کہتی ہے کہ ہمیں نا اپنی نا جو ٹریٹمنٹ ہے یا چیک اپ ہے وہ ایک لیڈی ڈاکٹر سے کروانے ہیں، کیونکہ وہ کمفرٹیبل ہوتی ہے۔ اور ہمارے ہاں وہ عورتیں کے ساتھ کتنا ظلم ہو رہا ہے، کتنا ظلم ہو رہا ہے، اور کتنی بربادی کی طرف ہم رواں ہیں ہماری، اور ہم کتنے ڈوب جائیں گے۔ اس سے زیادہ ڈوبنا تو ہوتا ہی نہیں ہے بھائی صاحب، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا، اس سے زیادہ نہیں ہو سکتا۔ اور نہ ہی کوئی دلچسپی رکھتا ہے افغانستان میں، اور نہ ہی کوئی، اگر دلچسپی صرف ایک چیز میں ہے افغانستان میں، وہ سارے افغانوں کا وہ کرکٹ میں ہے، لیکن گورنمنٹ جو نام کی گورنمنٹ ہے طالبان، 2 کوٹی کا لوگ ہے اور کچھ بھی نہیں کر سکتے یہ لوگ۔ دیکھتے آگے۔ کل کو میری بھی بیٹی ہوگی، بڑی ہوگی، جب سکول ہی نہیں ہوگا تو میں کیا کروں گا؟ افغانستان سونے سے بھی بنا ہوگا، میں نہیں جاؤں گا۔ لیکن جو افغانستان کے اندر رہتے ہیں وہ بھی جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جو اپنے بیٹیوں کو پڑھانا چاہتے ہیں، وہ بھی افغانستان سے بھاگنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن جھوٹے دعوے، جھوٹی تصویریں دکھانا میڈیا پر کہ ہم کتنا جو ہے وومن رائٹس ہم نے افغانستان میں دیا ہوا ہے، وہ ساری جھوٹے دعوے ہیں۔ حقیقت تو یہ ہے کہ افغانستان کے آپ کسی بھی سٹی میں چلے جائیں، عورت آپ کو بھیک مانگتے ہوئے دکھے گی، عورت آپ کو سبزی بیچتے ہوئے دکھے گی، عورت آپ کو سڑک کنارے جو ہے وہ ہاتھ گاڑی جو ہوتی ہے، جو ہاتھ سے چلانے والی گاڑی میں سامان لوگوں کے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جاتے ہوئے آپ کو دکھے گی۔ ابھی سیریز ہو رہا ہے افغانستان اور نیپال کا۔ افغانستان کے اندر افغانستان کرپٹ جو کرکٹ بورڈ ہے وہ اسے ہوسٹ کر رہا ہے، نیپال افغانستان آ رہا ہے۔ تو نیپال کے لوگوں سے ایک ریکویسٹ ہے، یہ بات ہے نا کہ ہماری یہی پرابلم ہے نا کہ عزت کرتے، اور ہم نا قوانین ہے ہمارا، اور اسلام ہے، اور یہ ہے اور وہ ہے۔ اسلام کے نام پر نا اس لوگوں نے اپنی ضد منوائی ہے، اس لوگوں نے اپنے کام کی ہے، اور نام خراب بدنام کیا ہے اسلام کا۔ اسلام تو اجازت دیتا ہے کھلے عام کے کرو، ایجوکیشن کرو۔ ایک جگہ وہ پھر کئی لوگ کہتے ہیں کہ یہ صرف نا وہ ایجوکیشن کے بارے میں کہتا ہے کہ ریلیجس ہو۔ نہیں بھائی صاحب، اس میں یہ بھی ایڈس ہوتا ہے کہ آپ اگر ترقی کے لیے، کوئی آگے بڑھنے کے لیے ایک کنٹری میں کرتے ہیں لوگ، تو پھر وہ عورت اور مرد دونوں کر سکتے ہیں۔ یہ تو مذاق بن کے رکھا، اور یہی باتیں ہمیشہ چلے گی اور ہمیشہ چلی جا رہی ہے، اور کوئی کچھ بھی نہیں کر رہا، کیونکہ یہ مسئلہ جس نے خراب کیا، کس نے خراب کیا؟ صرف افغانوں نے خراب کیا ہے معاملہ۔ تو سب کچھ نا، یہ رائتا جو پھیلا ہے یہ تو خود افغانیوں نے ہی رائتا پھیلا ہے۔ اور بات رہ گئی افغانستان جانے کے لیے، کسی کا بھی نا بیٹی ہونا وہ نہیں جانا چاہتا۔ چل ٹھیک ہے جائیں، ہمارا کنٹری ہے، دیکھتے ہیں واپس آ کر،
لیکن کبھی بھی یہی نہیں سوچتا کہ ہم موو ہو جائے. آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ انڈیا میں کتنے لوگ جو باہر کنٹری میں رہتے ہیں کچھ عرصے بعد نہ پھر واپس سے جاتے ہیں, لیکن کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ وہاں پر ایجوکیشن ملتی ہے, وہاں پر کام ملتا ہے. لیکن گورنمنٹ کیا کر رہی ہے, جس کے پاس پاور ہے وہ کیا کر رہی ہے, یہ بہت زیادہ معنی رکھتی ہے. انڈیا کی گورنمنٹ اور پاور میں جو لوگ ہیں وہ تو عورتوں کے لیے بہت زیادہ کچھ کیا اور کر رہے ہیں. سب ایجوکیشن کر رہے ہیں, سب کاموں میں لگے ہیں, اور انڈیا ترقی کے لیے رواں ہے. اور ہمارا یہ افغانستان, ساری دنیا آگے جائے گی اور افغانستان پیچھے ہی چلا جاتا رہے گا. دیکھتے آگے. کہ بھائی مرد جتنے آ سکتے ہو آؤ, لیکن عورتوں کو مت لے کے آنا. افغانستان میں کرکٹ گراؤنڈ میں عورتوں کو الاؤ نہیں ہے. افغانستان کرکٹ جو گراؤنڈ میں جو میچ دیکھنے آپ سمجھ, اب دیکھیں نیپال کے تو بہت ساری لڑکیاں مائیں بہنیں ہم نے دیکھا تھا یو ایس اے ویسٹ انڈیز تک آ گئے تھے, ان میں جنون زیادہ ہے, جو ہے کرکٹ کریز زیادہ ہے. تو یہ نہیں سمجھنا کہ آپ افغانستان پہ آج افغانستان بات بالکل صحیح ہے افغان بھائی کا, کہ پٹھان بھائی کا, سوری میں اپنے آپ اور اس کو مکس کر رہا ہوں. پٹھان بھائی کا بہت زیادہ صحیح ہے, کیونکہ نیپال کرکٹ ٹیم آ رہی ہے افغانستان, وہاں پر سیریز کھیلیں گے یہاں پر افغانستان کے ساتھ. اور وہاں پر افغانستان کرکٹ بورڈ وہ تو کرپٹ ہے, ایک دم ہی کرپٹ ہے. ابھی اس طرح کام کیا ہے افغانستان کرکٹ بورڈ نے جیسے کہ کھلاڑیوں کو نہ ایک سفارش پر لاؤ, دوسرے جاننے والے کو لاؤ, تیسرے کو ریسٹ کرواؤ, چوتھی کی منمانی مانو, جو بھی کرنا ہے کرو. کرپٹ ہی ہے, کیونکہ وہاں پر اندر اگر یہ لوگ افغانستان کرکٹ بورڈ نئی بات نہیں مانیں گے تو اس پہ کوئی اور رہتا پھیل جائے گا. لیکن بات دراصل یہاں پر یہ ہے کہ پٹھان بھائی کہنا چاہتا ہے کہ وہ لوگ جو آ رہے ہیں افغانستان, نیپالینس بردرز اینڈ سسٹرز, ہم نے دیکھا کہ ورلڈ کپ میں نیپالین نے کریزی فینس کی طرح وہاں پر دالاس میں کتنے آئے تھے. وہ تو بہت زیادہ محبت کرتے ہیں اپنے کرکٹ ٹیم سے. اور جس طرح پٹھان بھائی کہتا ہے کہ ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ لوگ اپنی عورتوں کے ساتھ یا لڑکیوں کو مت لے آنا, کیونکہ یہاں پر الاؤڈ ہی نہیں ہے, یا آپ کو الاؤ ہی نہیں کریں گے. لیکن پٹھان بھائی کو میں ایک چیز کہنا چاہتا ہوں, یہ طالبان اتنے برے ہیں نا کہ یہ پھر یہ بھی کریں گے. اگر نیپالین گرلز یا وومنز آئے افغانستان کرکٹ دیکھنے کے لیے, اس کو الاؤڈ کریں گے, اس کو الاؤڈ کریں گے بہت زیادہ اچھی پروٹوکول سے, نہ اس کو وی آئی پی پروٹوکول کے ساتھ ایئرپورٹ سے لے کر وہاں پر. اچھی بات ہے, میں نہیں کہنا چاہتا کہ نہیں کرے, وی آئی پی کے ساتھ اس کو لائے, سیکیور کرے, سیکیورٹی رکھ دے, وہ ٹھیک ہے. لیکن یہ لوگ پھر بھی چھوڑیں گے. دیکھتے ہیں افغانستان اور نیپال کا میچ اگر کابل میں ہوا اور وومنس آئے نیپال سے, تو یہی طالبان اس وومنس کو الاؤ کریں گے کہ وہاں پر جاؤ کرکٹ میچ دیکھو, لیکن اپنی عورتوں کو نہ سنبھال کے رکھو کہ نظر نہ لگ جائے, نظر نہ لگ جائے. اپنی عورتوں کو صرف ارد گھومتی ہے, بات آتی ہے صرف عورتوں پر. 3 سال سے زیادہ ہوا, کوئی ایجوکیشن سسٹم نہیں ہے. یہ لوگ ایجوکیشن سسٹم بنا رہے ہیں بھائی صاحب. ایک مذاق بھی ہے اور ایک صحیح ایڈوائس بھی ہے طالبان کے لیے. 2024 ہے بھائی صاحب, اے آئی کا زمانہ ہے. کاپی کرو ایجوکیشن سسٹم, آپ کی یہ جنجاہٹ بھی جائے گی. جاؤ جس کنٹری کو آپ مانتے ہو, جس کنٹری کو آپ بلیو کرتے ہو, وہاں پر جاؤ. جیسے کہ آپ لوگوں کا نا, جیسے پٹھان بھائی نے کہہ دیا کہ سب جاتے ہیں قطر, وہاں پر ٹریٹمنٹ کرتے ہیں ڈاکٹروں سے. جاؤ قطر, وہ تو اسلامک کنٹری ہے. آپ کی نا یہ پرابلم جو ہے, جو کہہ رہے ہو کہ اسلام کے مطابق سکول ہونا چاہیے, وہاں سے لے لو, کسی اور کنٹری سے لے لو بھائی صاحب. یہاں پر کسی بھی کنٹری میں نا ایجوکیشن سسٹم میں یہ نہیں دکھا رہا کہ آپ نا کچھ بھی کرو, لیکن آپ کو اسلامک چاہیے تو جاؤ نا, مشورہ لے لو. 3 سال میں آپ کا یہ ایجوکیشن سسٹم نہیں بن رہا. اس کے معنی کیا ہے؟ معنی یہ ہے کہ آپ نہیں کرنا چاہتے.
آپ نہیں چاہتے کہ افغانستان ترقی کرے, آپ نہیں چاہتے کہ افغانستان آگے جائے, کیونکہ آپ ایک بہت زیادہ امپورٹنٹ جو گروپ ہے وومنس افغانستان میں, اس کو نہ آپ سٹاپ کر رہے ہو, اس کو نہیں چھوڑتے کہ وہاں پر ایجوکیشن کرے, کچھ بھی اس کے ساتھ ہیلپ نہیں ہو رہا. یہ تھی ہماری ویڈیو, ہماری ریئیکشن. ٹل دین ہیو اے گڈ ٹائم, بائے بائے اینڈ ٹاٹا.